أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. سورة إبراهيم کی یہ چند آیتیں ہیں. گزشتہ کل مشرکین کے جہنم کے احوال پر بات ختم ہوئی تھی. پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین دنیا میں جو کام کرتے ہیں ان کام کی کیا ویلیو ہے، کیا ان کا مقام ہے، وہ کہاں تک لیگل ہے، کہاں تک صحیح ہے، اس کی کوئی پوزیشن ہے نہیں ہے، اللہ نے اس بات کو وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا. آیت کا ترجمہ دیکھیں، اللہ فرماتا ہے مثل الذین کفروا بربہم، جو لوگ اپنے پروردگار کے منکر ہیں، اپنے رب کا انکار کرتے ہیں، اعمالہم کرامات، ان کے اعمال کیسے ہیں وہ جو دنیا میں کرتے ہیں؟ فرمایا وہ راکھ کی طرح ہے. راکھ جس کو چولہا جلانے کے بعد لکڑی جو جل جاتی ہے اور بالکل جو بھوسا بچتا ہے لکڑی کا جلا ہوا، راکھ جس کو ہم بولتے ہیں، اللہ نے فرمایا کہ راکھ کی طرح ہے. اور پوزیشن کیا ہے؟ اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، تیز آندھی والے دن ہوا اس راکھ کو اڑا کر لے جاتی ہے. آپ دیکھیں کسی ہوٹل کے کنارے کہیں راکھ جمع ہو
اور کسی دن آندھی طوفان چلے تو وہ راکھ پوری کی پوری وہاں سے اڑ کر خود بخود ہٹ جائے گی. لا يقدرون مما كسبوا على شيء. فرمایا یہ لوگ جو عمل کر رہے ہیں ان عمل میں سے کسی بھی کام پر کسی بھی کام کے اجر پر ان کی ذرا برابر بھی قدرت نہیں ہے, بلکہ ذالک هو الضلال البعید, اپنے رب کا انکار کرنا یہ بہت بڑی بہت دور کی گمراہی ہے. یہاں پر دو باتیں سمجھنے کی ہیں کہ اللہ نے مشرکین کے اعمال کو راکھ کے مانند فرمایا کہ راکھ جیسے اڑا کر لے جاتی ہے ویسے ہلکے ہیں. مشرکین کے عمل دو طرح کے ہیں, کچھ اعمال وہ ہیں جن کا تعلق اعتقاد سے ہے, عقیدے سے ہے, محبت سے ہے, آستھا سے ہے. مثلاً غیر اللہ کے سامنے سجدہ کرنا, بتوں کی پرستش کرنا, بتوں کے نام پر منتیں ماننا, بتوں کے نام پر چڑھاوے کرنا, بتوں کو خوش کرنے کے لیے محنت اور مشقت کرنا. اس کی زندہ مثال آپ لوگ دیکھیں کہ مشرکین کے تہواروں میں ایک تہوار ایسا بھی آتا ہے جس میں بہت سارے مشرکین محنت اور مشقت کر کے اپنے بت خانوں تک پہنچتے ہیں, جس کو ہمارے علاقے میں کاوڑ یاترا بولتے ہیں. کوئی 50 کلومیٹر دور سے پیدل آ رہا ہے, کوئی 200 کلومیٹر دور سے پیدل آ رہا ہے. مقصود کیا ہے کہ وہ جہاں کا ارادہ کر رہے ہیں وہاں سے ان کی آستھا جڑی ہوئی ہے, اور ان کی تمنا یہ ہے کہ اگر میں یہاں سے اس جگہ تک پیدل جاؤں گا تو میرا کام ہو جائے گا. ایک تو اعمال یہ ہیں جن کا تعلق عقائد سے اور اعتقاد سے ہے. ان اعمال کے متعلق تو ایسے اعمال کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا عاملت ناصبت, اس میں کاوڑ بھی دینا ہے, تھکنا بھی ہے اور رزلٹ کچھ بھی نہیں آنا ہے. کام برابر ہو رہا ہے, پاؤں برابر سوج رہے ہیں, بھوک برابر لگ رہی ہے, پیاس برابر لگ رہی ہے, محنت مشقت برابر ہو رہی ہے, لیکن فرمایا کہ اس میں کام کے تھکنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے, یہ سب لغو ہے. کچھ اعمال مشرکین کے وہ ہیں جن کا تعلق اعتقاد اور آستھا سے نہیں ہے. مثلا کسی کے ساتھ خیرخواہی کر دینا, کوئی مانگنے والا بھکاری آ گیا اس کو 100 روپے کا نوٹ دے دیا کسی نے, کسی مشرک کو دکھا کہ کوئی آدمی پریشان حال ہے دوا خانے میں گیا, ڈاکٹر سے کہہ دیا کہ ڈاکٹر صاحب اس کا علاج کیجئے بل میں دوں گا, کسی غریب پر رحم آ گیا ہوٹل والے سے کہا اس کو کھانا کھلائیے بل میں دوں گا. جو ایسی چیزیں ہیں ان کا تعلق اعتقاد سے نہیں ہے, عقائد سے نہیں ہے, ان کا تعلق انسانی ہمدردی سے ہے, تو ان کے متعلق تو یہ منقول ہے کہ اللہ ان اعمال کا بدلہ ان کو دنیا میں ہی اس طور پر دے دے گا کہ ان کے مال کو اضافہ کر دے گا, مال کو بڑھا دے گا. یعنی کاروبار جو اچھا چل رہا تھا اس میں اور زیادہ بڑھوتری کر دی. اللہ جو دنیا میں جو سب کو انعام دے رہا ہے ان کے دنیاوی انعام میں اضافہ کر دے گا, آخرت میں ان کے لیے کچھ نہیں ہے, کیونکہ آخرت میں کسی بھی عمل کے وید ہونے کے لیے, کسی عمل کے صحیح ہونے کے لیے یہ شرط ہے کہ آپ کے پاس ایمان ہو. یہیں سے اسی آیت سے یہ بات بھی ثابت ہو جائے گی کہ بہت سارے لوگ اسلامی اعمال کرتے ہیں لیکن ایمان ان کے پاس نہیں ہوتا ہے. جیسے بہت سارے غیر مسلم رمضان میں روزہ رکھتے ہیں, اخبار میں جب ہم دیکھتے ہیں واٹس اپ پہ آ رہا ہے
और सोशल मीडिया पे आ रहा है, यूट्यूब वाले बता रहे हैं और टीवी चैनल वाले भी दे रहे हैं, भला साहब है या भला साहिबा है, इतने कोई 20 साल से रोजे रखते आ रहा है, कोई 30 साल से, और बाकायदा बड़ी शान से देते हैं कि गैर मुस्लिम के परिवार में होते हुए भी पिछले 20 सालों से रमजान के रोजे रख रहे हैं। सवाल ये है कि इन आमाल का क्या मसला है? तो याद रखिए, ऐसे आमाल के लिए सबसे पहली शर्त ईमान का होना है। अगर वो नहीं है तो इनका कोई फायदा नहीं है। इसलिए हमको कोई शख्स गैर मुस्लिम है और गैर मुस्लिम होते हुए इबादत का अमल कर रहा है तो उसकी इबादत से मुतासिर नहीं होना है। ऐसे ही बहुत सारे लोग वो होते हैं जो मजहब इस्लाम की तारीफ करते हैं, इस्लाम तो ऐसा धर्म है, इस्लाम तो ऐसा मजहब है, और मैंने इस्लाम का गहराई से मुताला किया, मैंने कुरान का गहराई से मुताला किया, दुनिया में जो सच्चाई मुझे इस्लाम में नजर आई वो किसी मजहब में किसी धर्म में मुझे नजर नहीं आई। तो भाई जब इतनी सच्चाई नजर आ रही है तो कलमा क्यों नहीं पढ़ लेता है? अरे ये बात तू हमारे ग्रुप में आकर बोल रहा है, हमारा तो ईमान है, हमारी तो आस्था जुड़ी हुई है, हमारा तो अकीदा है, तू नहीं कहेगा तब भी हम मानेंगे। यही बात, अगर इस बात को तुम सच्चाई के साथ दिल से मानते हो और दिल से जानते हो तो ये बात आप अपने लोगों में जाकर कहिए कि मैंने इस्लाम का मुताला किया, इस्लाम सच्चा मजहब है तो उसको कबूल करो, तब तो हम मानेंगे कि तुम सही बात कह रहे हो। और अगर खाली हमको मुसलमानों को खुश करने के लिए, खाली मुसलमानों की तालियां लूटने के लिए और वाहवाही लूटने के लिए अगर तुम ये काम कर रहे हो तो समझ जाओ कि आप चापलूस हो, गद्दार हो, आपकी इस बात का कोई एतबार नहीं है। आप हमें खुश करने के लिए तारीफ कर रहे हैं हमारे मजहब की, हमें आपकी तारीफ की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आप बुराई करोगे तब भी हम उसको मानते हैं। आपकी तारीफ करने से हम हमारे मजहब को नहीं मान रहे हैं, हम तो हमारे मजहब को दिल से हर हाल में आपकी मुखालफतों के बावजूद भी मान रहे हैं। तो ये बात भी समझ में आ गई कि जो लोग खालिस दिखावे के लिए इस्लाम की तारीफ करते फिरते हैं और वो इस्लाम को तस्लीम नहीं करते हैं तो फिर उनका उनकी जबान और उनके दिल दोनों में फर्क है, वो कहते कुछ और है करते कुछ और है, ऐसे लोगों की बात का कोई एतबार नहीं है। हाँ, अगर कलमा पढ़कर आप मजहब इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं, आपका इस्तकबाल है, आप आइए, आप हमारी मस्जिद में आइए, नमाज पढ़िए, आप नमाज पढ़ा सकते हैं, आप हमारे इमाम बनिए, हम आपका इस्तकबाल करेंगे, आपकी ताजीम करेंगे, अगर आपको इस्लाम का गहरा मुताला है आपको बयान करने के लिए हम बिठाएंगे, आपका एहतराम करेंगे। लेकिन आप खाली जबान से कुछ और कह रहे हैं और अपने लोगों में इस्लाम की मुखालफत कर रहे हैं और इस्लाम के खिलाफ लोगों को वरगला रहे हैं तो ये यहूदियों की चापलूसी और मुनाफिकाना पॉलिसी है जिसका हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है और ना ही हम इसका एतबार करते हैं। अगली आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ। अल्लाह ने अपनी कुदरत बयान की ताकि इंसान गौर फिक्र करे तो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो। क्या आपने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमान और जमीन को, आसमानों और जमीन को बिल्कुल ठीक ठीक सही सही पैदा फरमाया? ऐसा युद्ध ही बुकुम, अल्लाह अगर चाहे तो तुम सबको खत्म कर दे, वयाती भी खल्क जदीद और एक नई मखलूक लेकर आ जाए, वमा ज़ालिक अल्लाह भी अजीज, और ये काम अल्लाह पर कोई भारी नहीं है, अल्लाह के लिए ये काम कोई मुश्किल नहीं है। क्योंकि जिसने आसमानों को और जमीनों को इंसानों के नफे के लिए पैदा फरमाया, हजार हजार फायदे तुम्हारे आसमान और जमीन से जुड़े हुए हैं, वो अल्लाह इस बात पर कैसे कादिर नहीं है कि वो तुमको दोबारा जिंदा करेगा, मरने के बाद दोबारा तुमको उठाएगा।
وہ تو اس بات پر قادر ہے تم کو ختم کر دے. اور جتنے لوگ ہیں دنیا میں اس وقت 650 کروڑ لوگ دنیا میں بستے ہیں, آج بھی اللہ اس بات پر قادر ہے پورے کے پورے 650 کروڑ کو ایک آن میں ختم کر دے, اور ایک آن میں اتنے ہی پیدا کر دے, اس سے ڈبل پیدا کر دے. یہ سمجھانا ہے کہ اللہ مرنے کے بعد دوبارہ پھر تم کو زندہ کرے گا اور تم کو اٹھ کر اس کے پاس جانا ہے. اسی مضمون کو قرآن کریم نے دوسری جگہ بیان فرمایا, وَهُوَ الَّذِي يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَهُوَ أَهْوَنُ عَلَيْهِ. اللہ ہی وہ ذات ہے جو پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے پھر دوبارہ پیدا کرے گا, اور فرمایا کہ دوبارہ پیدا کرنا تو اس کے لیے اور آسان ہے. کیسے آسان ہے؟ اللہ نے سمجھایا, اس کو ہم مثال سے سمجھے کہ بے بیوقوف ہو, پرنٹ نکالنا مشکل کام ہے, تو جب اللہ نے وہ کام کر دیا تو اب جب تم مر جاؤ گے تب تو خالی فوٹو کاپی نکالنا ہے. پہلی مرتبہ پیدا کرنا یہ پرنٹنگ پرنٹ کرنا ہے, تو پرنٹ کرنے میں تو پھر بھی ٹائم لگتا ہے, 5 منٹ 7 منٹ, کوئی بہت فاسٹ سے فاسٹ بھی اگر ٹائپنگ ماسٹر ہو تو 5-7 منٹ تو اس کو لگتے ہی ہیں, لیکن فوٹو کاپی میں نکالنے میں تو سیٹ کرو 100 سیٹ کریں گے تو 30 سیکنڈ میں 40 سیکنڈ میں 1 منٹ میں 100 فوٹو کاپی نکل جائے گی. تو اب کو خالی فوٹو کاپی نکالنا ہے. جب تم دیکھ رہے ہو کہ اللہ نے تم کو پیدا کر دیا ہے تو اب تو تم سارے اس کی سی سی ٹی وی کیمرے میں آ گئے ہو, اب تو خالی فوٹیج باہر کرنا ہے اور کوئی کام نہیں کر رہا ہے, تو پھر کیسے تم کیسے تصور کر سکتے ہو کہ اللہ کے لیے دوبارہ پیدا کرنا مشکل کام ہے؟ اسی لیے قرآن نے یہ کہا, وما ذلك على الله بعزیز, اور دوسری کیا فرمایا, وهو اهون علی. یہ کام اللہ کے لیے آسان ہے, جس کو ہم اپنے محاورے میں بولتے ہیں ارے یہ تو میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے. ہم بولتے ہیں نا کوئی کام ہمارے لیے آسان ہوتا ہے تو کیا بولتے ہیں, یہ تو چھٹکیوں کا کام ہے, یہ تو اپنے ایک فون کا کام ہے, بس فون لگاؤں گا کام ہو جائے گا. تو اسی کو اللہ نے وہ احون, یہ کام تو ہمارے لیے بہت ہی آسان ہے دوبارہ پیدا کرنا. اسی لیے اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی, یعنی قرآن واقعتاً ایسی کتاب ہے کہ آپ اس سے اگر لگاؤ رکھو گے تو اس کا ایک ایک حرف آپ کو سچائی کی طرف لے کر جائے گا, اور حقانیت کے دروازے اور علم کے سمندر آپ کے سامنے کھلتے ہوئے نظر آئیں گے. اگلی آیت میں اللہ نے فرمایا, وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا. دنیا میں جو اندھے بھکت ہوتے ہیں نا, اندھے بھکت, اللہ نے اگلی آیت ان کے لیے نازل فرمائی جو بالکل بس گرو جی نے کہہ دیا بات ختم, فلاں صاحب نے کہہ دیا بات ختم, اب کسی کو کوئی دلیل اور کسی کو کوئی بات ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں, ایسے لوگوں کے لیے بیان فرمایا. وَبَرَزُوا لِلَّهِ جَمِيعًا, جب سارے کے سارے لوگ اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے. فقال الضعفاء للذين استكبروا, تو جو کمزور قسم کے لوگ ہوں گے, جو بڑے بڑے دھرم گروؤں کی باتیں مان کر ان کے پیچھے پیچھے چلتے تھے, ان سے آستھا رکھ کر جیسا وہ کہتے تھے, اس نے کہا موت پی لو, موت پی لیا, اس نے کہا پیشاب پی لو, پاخانہ کھا لو, پاخانہ کھا لیا, اس نے کہا کہ گوبر کے اندر گوبر سے اپنے منہ کو لیپ لو, لیپ لیا, گھر میں گوبر لگا لو, لگا دیا, جیسا کہا ویسا کیا. قرآن نے فرمایا کہ یہ کمزور ان بڑے بڑے دھرم گروؤں کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے, انا کنا لکم تبعا. یار استاد اپن تو تمہارے پیچھے پیچھے تھے, فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شیء, تو اپنا بھی کچھ جگاڑ اگاڑ ہے کہ نہیں بچنے کے لیے؟ یہاں تو بڑی مصیبت نظر آ رہی ہے, یہاں تو فرشتوں کے کوڑے نظر آ رہے ہیں, یہاں تو بہت خطرناک مصیبت نظر آ رہی ہے. فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ من شیء,
کیا تم ہم کو اللہ کے عذاب سے کچھ بچاؤ کر سکتے ہو؟ ارے تمہاری بس کی کچھ ہے؟ ایک آدھ فون ون لگا سکتے ہو ہمارے خاطر بات بات کر سکتے ہو؟ تو وہ کیا جواب دیں گے؟ یعنی جب ان سے وہاں ریکویسٹ کریں گے تو کیا کہیں گے؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم. وہ کہیں گے ارے ہماری دال گل جائے تب تم سے بات کریں گے. یہاں تو ہماری ہی دال کھٹائی میں لگ رہی ہے. لو هدانا الله, اگر اللہ ہم کو بچا لے گا, لهديناكم, تو ہم بھی تمہاری سفارش کر دیں گے, ہم بھی تمہارے بچاؤ کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے. ہم تو اس مصیبت میں پھنس گئے ہیں. سواء علینا اجزعنا ام صبرنا ما لنا من محیص. اب ہم چیخیں چلائیں, ہائے واویلا کریں, سر کوٹ کوٹ کر مر جائیں, یا خاموشی کے ساتھ پڑے رہیں, صبر کریں, دونوں باتیں ہمارے لیے برابر ہیں. ہمیں تو اپنے بچاؤ کی یہاں کوئی شکل نظر نہیں آ رہی ہے. اسی کو قرآن کریم نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ. ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیاں اور اپنے معجزات اور دلائل دے کر بھیجا. کس کی طرف بھیجا؟ إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ, فرعون اور اس کے چودھریوں کی طرف. فَاتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ, تو ان لوگوں نے کیا کیا؟ فرعون کی بات مانی, فرعون کے حکم کے پیچھے پیچھے چلے. اب جب فرعون کے پیچھے پیچھے چلے تو کیا نتیجہ؟ اللہ نے نتیجہ بیان فرمایا, یقدم قومہ یوم القیامہ, قیامت کے دن وہ اپنی قوم کے آگے آگے چلے گا. اور اس کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ جہنم ہے. فأوردهم النار, یعنی قوم اس چکر میں پیچھے پیچھے چلے گی کہ یہ جہاں جا رہا ہے کہیں اچھی جگہ لے کر جائے گا تو وہ جہنم میں کودے گا. اللہ نے فرمایا فَأَوْرَدَهُمْ, ان کی بھی وہاں ڈبکی لگوا دے گا, ان کو بھی کودا دے گا اندر. فَأَوْرَدَهُمُ النَّار, سب کو کودا دے گا. فرمایا وَبِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ, بہت ہی خطرناک اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے جہاں پر ان لوگوں کا قیام ہوگا, جہاں یہ لوگ جا کر اتریں گے. تو کیا فرمایا؟ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ دنیا میں جو لوگ اپنے معبودان باطلہ کے پیچھے عقیدت اور محبت کے ساتھ چل رہے ہیں, دنیا آخرت میں ان کے یہ معبودان ان کے کوئی کام نہیں آئیں گے. یہ بات ہم قرآن سے سمجھ لیں. اور کل ہمارا کسی غیر مسلم کے ساتھ ہماری بات چیت ہو اور وہ ہم سے ہمارے مذہب کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہیں, تو ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اس کو یہ اسلامی تعلیم پہنچائیں. اس لیے کہ ہماری جہاں بہت ساری کمزوریاں ہیں, اس میں سے ایک کمزوری یہ بھی ہے کہ ہم غیر ایمان والوں تک صحیح اسلام کی دعوت پیش نہیں کر پاتے ہیں. ہمارے عقائد کیا ہیں, ہمارے نظریات کیا ہیں, ہم یہ نہیں پیش کر پاتے ہیں کہ اسلام کیا کا مطلب کیا ہے, ایمان کا مطلب کیا ہے, مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کا مطلب کیا ہے, اور پھر آخرت کا مطلب کیا ہے, اور یہ جو تمہارے معبودان ہیں ان سب یہ سب کیسے کام آئیں گے کہ نہیں آئیں گے. یہ ساری باتیں قرآن کی تعلیم کی روشنی میں ہم کو سیکھنا ضروری ہے اور ان کو ان لوگوں تک پہنچانا ضروری ہے جو ان سے ناواقف ہیں. یہ ہماری ذمہ داریوں میں ہے. ہماری ذمہ داریوں میں خالی یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھ لیں, رمضان میں روزہ رکھ لیں, سفرا آ جائے تو ان کو چندہ دے دیں اور تفسیر ہو جائے تو بیان میں بیٹھ جائیں. خالی یہ کام نہیں ہے, بلکہ ہمارا کام یہ بھی ہے کہ ہم اسلام کی صحیح دعوت ہر اس شخص تک پہنچائیں جو اس کی دعوت سے اور اس کے احکام سے ناواقف ہیں. اب یہ کام نہیں آئیں گے, اس کو اللہ تبارک و تعالی نے اور وضاحت کے ساتھ شیطان کا اور جہنمیوں کا, جو شیطان کے بھکت تھے, ان کے واقعے کے ساتھ, ان کی حکایت کے ساتھ, ان کا آپس کا مکالمہ اللہ نے بیان فرمایا. چنانچہ فرمایا وَقَالَ الشَّيْطَانُ لَمَّا قُضِيَ الْأَمْرُ,
جب سارا معاملہ فیصل ہو چکا ہوگا, جنتی جنت میں چلے گئے, جہنمی جہنم میں چلے گئے, تو شیطان کا ٹھکانہ بھی جہنم ہی ہے. تو شیطان کو اس کے دنیا میں جو بھکت تھے, دنیا میں جو اس کے معتقد تھے, جو اس کی باتوں میں آ کر برائی کیا کرتے تھے, وہ ملیں گے. تو شیطان ان سے کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق, اللہ نے تم سے ایک سچا وعدہ کیا تھا, ووعدتکم, اور میں نے بھی تم سے ایک وعدہ کیا تھا, فاخلفتکم, لیکن میں نے تو وعدہ خلافی کی تمہارے ساتھ. کیا کیا وعدہ کیا تھا؟ اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ اچھے عمل کرو گے آخرت میں جنت ملے گی, برے عمل کرو گے جہنم تمہارا ٹھکانہ بنے گا, ایمان لاؤ گے جنت تمہارا مقدر ہوگی, کافر بنو گے تو ہم نے تمہارے لیے آگ تیار کر رکھی ہے. جیسا کہ قرآن کریم نے بعض اعمال کے متعلق بھی اشارہ کیا, الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء واللہ یعیدکم مغفرۃ منہ وفضلا. مالداروں کے متعلق فرمایا کہ شیطان تمہاری ذہنیت بناتا ہے, تم کو یاد دہانی کراتا ہے کہ پیسہ خرچ کرو گے تو پیسہ کم ہوگا اور فقر و تنگ دستی کا شکار ہو جاؤ گے. اسی چکر میں بہت سارے لوگ زکاتی نہیں نکالتے ہیں. لیکن اللہ نے کیا فرمایا, واللہ یعیدکم مغفرۃ, اللہ تم سے وعدہ کر رہا ہے, ایک تو تمہارے صحیح مال کو صحیح جگہ خرچ کرنے کے نتیجے میں اللہ مغفرت عطا کرے گا, تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا, ایک کام تو یہ ہوگا. وفضلا, اور مال میں اضافہ بھی کرے گا, مال میں برکت بھی عطا کرے گا. اللہ کے بھی کچھ وعدے ہیں, کچھ وعدے شیطان کے بھی ہیں. اللہ نے وعدہ کیا کہ جنت بھی ہے, جہنم بھی ہے, آخرت بھی ہے. شیطان نے ذہنیت یہ بنا دی کہ دنیا میں جو کچھ کرنا ہے کر لو, مر جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے, گھر والے جلا دیں گے, شمشان میں لے جا کر انتیم سنسکار کر دیا جائے گا, اس کے بعد سب ختم. تو ایک وعدہ شیطان کا ہے اور ایک وعدہ اللہ کا ہے. تو شیطان کیا کہے گا, اللہ نے جو وعدہ کیا تھا وہ بالکل سچا ہے, اور میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ بالکل جھوٹا ہے. اور پھر کیا, صرف ظاہر سی بات ہے, جب یہ بات کہے گا تو غصہ آنا ایک فطری چیز ہے. جب وہ اس کے اوپر غصہ کریں گے, کوسیں گے, گالیاں دیں گے اس کو, اور اس کے اوپر جو ہے سارا کیسے بس چلے, تو بس اس کے تو گردن مروڑ دو, اس کو موڑ دو, قتل کر دو, اس کا مرڈر کر دو, اتنے غصے سے پاگل ہو جائیں گے. تو شیطان کہے گا کہ ٹینشن مت لو, بہت ٹھنڈی مار مارے گا ان کو, بہت سکون سے. کیا کہے گا, وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُم مِّن سُلْطَانٍ إِلَّا أَن دَعَوْتُكُمْ فَاسْتَجَبْتُمْ لِي, کہ دیکھو میں نے آپ پر کوئی زبردستی نہیں کی تھی, میں نے تو خالی تمہیں لالچ دکھایا تھا, میں نے تو خالی تمہیں لالچ دیا تھا, ہرا بھرا باغ تمہیں دکھایا تھا. فَاسْتَجَبْتُمْ لِي, تم بیوقوف تھے جو تم نے میری بات مان لی. میں نے کوئی وعدہ تھوڑی کیا تھا کہ کرنا ہی پڑے گا نہیں تو میں سزا دے دوں گا تم کو. اللہ نے تو کہا تھا کہ نہیں مانو گے تو سزا ملے گی, تم میری بات نہیں مانتے تو میں کیا کر لیتا تمہارا دنیا میں. میں نے تو تھوڑی سی تم کو تشکیل کی, تم بیوقوف تھے جو میری ادنا سی تشکیل پہ تیار ہو گئے. تو کیا کہے گا, فلا تلومونی, مجھے گالیاں مت دو, ولومو انفسکم, اپنے آپ کو کوسو. گالیاں دینا ہے تو اپنی آپ کو دو, مرڈر کرنا ہے تو اپنا کرو, گلا گھونٹنا ہے تو اپنا گھونٹو. اس لیے کہ ارے جب تم دنیا میں اتنی تمیز کر سکتے تھے کہ پاخانہ کیا ہے اور روزی کیا ہے, کھانے میں اور پاخانے میں تم تمیز کر سکتے تھے. اگر میں تم کو یہ مشورہ دے دوں کہ کھانے کی جگہ پاخانہ کھا لو تو کر لیتے,
ظاہر سی بات ہے تم مجھے انکار کر دیتے تو جب تم دیکھ رہے ہو کہ جس پروردگار نے زمین کو پیدا کیا, آسمان کو پیدا کیا, یہ سورج کا نظام بنایا, چاند کا نظام بنایا, گرمی بنائی, سردی بنائی, تمہارے کاروبار رکھے, ایک دوسرے کو دنیا میں ایک دوسرے سے ایسے اٹیچ رکھا کہ سب ایک دوسرے کی ضرورتیں پوری کر رہے ہیں, تو بیوقوفوں تمہیں کس نے بتا دیا کہ جو معبود خود بول نہیں سکتے ہیں, ارے ان کے اوپر کتا پیشاب کر دے, اتنی طاقت نہیں ہے کہ کتے کے کو پیشاب کرتے ہو کتے کو بھگا دے, چلو بھگا نہیں سکتے تو بعد میں اس کو خود دھو کر اپنے آپ کو پاک کر لے, جو اتنا کام نہیں کر سکتے ہیں تو بیوقوف تم نے ان سے اتنی بڑی بڑی امیدیں لگا لے کہ وہ آخرت میں تمہارے کام آئیں گے, وہ تو ہاتھ اونچے کر دے گا, ما انا بمصرخکم, وہ کہے گا افسوس کہ میں آپ کی کچھ مدد نہیں کر سکتا ہوں, میں آپ کی کچھ بھی ہیلپ نہیں کر سکتا ہوں, وما انتم بمصرخیہ, اور مجھے تمہاری مدد کی ضرورت بھی نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ میں تمہاری مدد نہیں کر سکتا ہوں تو تم سے درخواست کروں گا تم میری مدد کرو, نہیں, آج تو اپنوں کو دونوں کو اپنا اپنا انجام بھگتنا ہے, میں آپ کی کچھ مدد نہیں کر سکتا اور تم میری کچھ مدد نہیں کر سکتے. ایک چیز اور سمجھیں, یہاں پر شیطان انسان کو برے عمل کی طرف صرف بہکاتا ہے, برے عمل کے کرنے نہ کرنے کا فیصلہ انسان کا اپنا ہوتا ہے, یہ سمجھے اس بات کو, اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ اگر کوئی شخص ہم کو کوئی مشورہ دے تو مشورے کو ماننے سے پہلے اس کا بیک گراؤنڈ چیک کر لیں کہ یہ مشورہ میرے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں ہے, میرے لیے کار آمد ہے یا نہیں, کیونکہ فیصلہ تو آپ کو کرنا ہے. شیطان صرف برے راستے کی طرف رہنمائی کرتا ہے, برے راستے پر پکڑ کر نہیں لے کر جاتا ہے, اسی لیے تو امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تو یہ بات کہی کہ برا ساتھی, برا دوست زہریلے ناک سے بھی خطرناک ہے, وہ تو ہے ہی ہے, ساتھ ساتھ میں امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ برا دوست شیطان سے بھی زیادہ خطرناک ہے, اور اس کی وجہ لکھی انہوں نے, وجہ یہ ہے کہ شیطان برے راستے کی طرف آپ کو صرف مارگ درشن کر دے گا, برا راستے کی طرف آپ کو خالی رہنمائی کر دے گا, نشان بتا دے گا, ایرو بتا دے گا کہ یہ راستہ فلاں کی طرف جاتا ہے یہ شیطان, لیکن برا دوست جو ہوگا وہ آپ سے برائی کا عمل زبردستی کروا لے گا. اس کو آپ اچھی طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی خراب عادتیں نہیں ہوتی ہیں, مثال کے طور پر دو دوست ہیں, اب ایک دوست کی تمباکو کھانے کی عادت ہے اور دوسرا دوست اس سے بالکل پرہیز کرتا ہے, اس سے بالکل کیا رہتا ہے, دور رہتا ہے, تو وہ دوست اس کو ارے کھا لو یار کبھی کبھار تو, ارے اتنا تم بھی یار اتنا ٹینشن لے کچھ تھوڑی بہت سے کیا ہوتا, یہ تو ہم اتنی اتنی کھا جاتے ہیں, ارے میں اتنا مٹھا بھر کے کھا جا رہا ہوں تو مجھے کچھ نہیں ہو رہا ہے, اگر ایک آدھ چٹکی بھر تم نے کھا لیا کھا ٹینشن مت لے, اور پھر کچھ ہوتا ہے تو اپن ہے نا یار سنبھال لیں گے, تو ایسا کر کے زبردستی اس سے کام کروا لیتا ہے. اب ایک مرتبہ, دو مرتبہ, تین مرتبہ, یہاں تک کہ بعض مرتبہ یہ نوبت آتی ہے کہ وہ مثال مشہور ہے نا, کیا ہے, گرو گڑ اور چیلے شکر ہو گئے, یعنی جس کو سکھایا تھا استاد محترم تو ابھی وہیں پر ہے, استاد محترم کے تو دو ہی گٹکے ہوتے ہیں اور شاگرد کا حال یہ ہے کہ ان کے چھ گٹکے ہو جاتے ہیں 24 گھنٹے میں, بعض مرتبہ یہاں تک نوبت آ جاتی ہے. اسے فرمایا گیا برا دوست شیطان سے بھی زیادہ خطرناک ہے. بہرحال تو شیطان کیا کہے گا, انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل, دیکھو میرے کہنے پر جو تم نے معبودان باطلا کی پرستش کی, میرے اشارے پر جو تم نے برائی کے اعمال کیے, وہ کہے گا آج میں ان سب کا کھنڈن کرتا ہوں, سب کی تردید کرتا ہوں, سب کو جھٹلاتا ہوں کہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا, کیونکہ وہ جانتا ہے اگر میں اقرار کروں گا تب بھی جہنم میں تو جانا ہی ہے,
اور منع کروں گا تب بھی جہنم، لیکن منع کرنے میں سامنے والوں کو تکلیف زیادہ ہے، وہ کیا کہے گا، میں آج انکار کر رہا ہوں تمہارے ان سارے کرتوتوں کی جو تم نے میری وجہ سے معبودان باطلہ کے ساتھ شرک کیا۔ پھر آگے اللہ تبارک و تعالی نے ظالموں کا انجام بیان فرمایا، ان الظالمین لہم عذاب علیم، کہ ظالموں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے دردناک، ظالمین سے مراد کافرین ہیں، کیونکہ خود قرآن کریم نے ان الشرک لظلم عظیم کہہ کر اس بات کی وضاحت کر دی کہ سب سے بڑا ظلم شرک ہے، تو مشرکین کے لیے، کافرین کے لیے کیا ہے، لہم عذاب علیم۔ اس کے بالمقابل جو جنتی ہے ان کے لیے کیا ہوگا، فرمایا وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ۔ کافروں کو جب جہنم میں داخل کیا جائے گا تو پھر ایمان والوں کے لیے کیا ہے، کہ اہل ایمان کے لیے، جو لوگ ایمان لائے، ایمان لانے کے بعد عمل صالح کیے، اللہ کی فرما برداری میں زندگی گزاری، ان کو ایسے باغات میں داخل کیا جائے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوگی، اور ان لوگوں کا خالدین فیہا بإذن ربہم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس بات کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا، اس بات کا پاس دیا جائے گا کہ اب یہ انلیمیٹیڈ پلان ہے، یہ پلان اب کبھی ختم نہیں ہونا ہے، ایسا نہیں چار مہینے کے بعد پھر ریچارج کراؤ، آٹھ مہینے کے بعد پھر، کوئی اب ریچارج کرانے کی ضرورت نہیں ہے، ریچارج کی جتنے بھی پیسے تھے وہ دنیا میں آپ بھر چکے ہیں، اب اللہ تبارک و تعالیٰ انلیمیٹیڈ پلان میں تم کو داخل کر دے گا۔ کیا فرمایا، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے ان کے پروردگار کے حکم سے، اور وہاں آپس کے معاملات کیسے ہوں گے، تحیتہم فیہا سلام، وہاں ان کی آپس کی ملاقات ایک دوسرے سے سلام کے ساتھ ہوگی۔ قرآن کریم نے جنتیوں کی گفتگو کو کئی مقامات پر سلام کے ساتھ ذکر فرمایا، چنانچہ سورہ یونس کے اندر بھی اللہ نے بیان فرمایا، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یهدیہم ربهم بإيمانهم تجری من تحتهم الانہار فی جنات النعیم دعواهم فیها سبحانک اللہم۔ جنتیوں کی آپ دعا کیا ہوگی، سبحانک اللہم، یعنی اللہ کی تعریف کریں گے، اللہ کی بڑائی بیان کریں گے، وتحیتہم فیہا سلام، اور جنتی جب آپس میں ایک دوسرے سے بات کریں گے تو سلام کے ساتھ بات کریں گے، وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین، اور جب ایک دوسرے سے جدا ہوں گے تو الحمدللہ رب العالمین پڑھ کر جدا ہوں گے۔ ایک جگہ فرمایا، وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابِ، ملائکہ جنتیوں کے پاس ہر دروازے سے داخل ہوں گے، اور جنت کے مختلف دروازے ہوں گے، دیکھیں جیسے آپ کی مسجد ہے سودا گران، ایک دو تین چار پانچ دروازے ہیں، لوگ آنے والے، کوئی اس دروازے سے آ رہا ہے، کوئی اس دروازے سے، جنتی بھی، فرشتے بھی جنتیوں کے پاس مختلف دروازوں سے آئیں گے، اور پھر کیا کریں گے، داخل ہونے کا انداز کیا ہوگا، سلام علیکم، وہ سلام کریں گے، بما صبرتم، تم پر سلامتی ہو، یا خوش رہو، تم نے جو دنیا میں صبر کیا، مصیبتوں کو جھیلا لیکن ایمان کا سودا نہیں کیا، تم غریب اور فقیر بن کر رہے لیکن تم نے اپنا ایمان نہیں بیچا، فنعم عقب الدار، بہترین ٹھکانے کے ہم مزے لو، اب اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی تمہیں بہترین ٹھکانہ جنت عطا فرمائے گا۔ اور ایک جگہ ارشاد فرمایا، الا قیلا سلاما سلاما، جنتیوں کو سلامتی سلامتی پیش کی جائے گی، سلام ہی سلام کہا جائے گا۔ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ نے ہمیں جو مسلمان بنایا ہے، ہمارا سر فخر سے اونچا ہو جانا چاہیے، اور ہمیں اپنے رب کے اوپر فخر ہونا چاہیے کہ اس پروردگار نے فتنوں کے اس دور میں، ارتداد کے اس دور میں، جہاں چاروں طرف ارتداد کی لہریں دوڑ رہی ہیں، اور ایک طرفہ ساری باطل طاقتیں، کیا یہودی،
کیا عیسائی، کیا پارسی، کیا مجوسی، کیا مشرک، سارے کے سارے کیا کافر، ایک ساتھ اجتماعیت کے ساتھ، ایک یونٹی کے ساتھ اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ ان کے ایمان کو سلب کر لیا جائے اور ان کو مرتد اور کافر بنا دیا جائے. ہم شکر ادا کرتے ہیں اس رب ذوالجلال کا کہ جس نے اس دور، اس گئے گزرے دور میں بھی ہمیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وابستہ رکھا ہے. ہمیں اپنے رب پر فخر ہونا چاہیے، اس رب ہی کی توفیق ہے، ورنہ تو حالات اور اسباب اور وسائل فتنے اتنے پیدا ہو چکے ہیں، اتنے پیدا ہو چکے ہیں کہ کوئی ضمانت نہیں لی جا سکتی کہ ہمارا ایمان کب سلب کر لیا جائے، کوئی گارنٹی نہیں ہے. لیکن اس دور میں بھی اللہ نے ہمیں ایمان کے ساتھ وابستہ رکھا، اور اگر ہم یہاں پر ایمان کے ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ جنت کی نعمتیں ہمارا انتظار کر رہی ہے. تو جنتیوں کی مکالمے کی بات اب بات ختم کرتا ہوں. کیا سلام ہوگا؟ اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ دنیا میں بھی سلام کا رواج ایک جنتی عمل ہے. اس لیے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افشوا السلام بینکم، لوگوں سلام کو ایک دوسرے میں عام کرو، کیونکہ سلام محبت کا ذریعہ ہے. سلام کرنے سے اتحاد کی طاقت پیدا ہوتی ہے، سلام کرنے سے گناہ کرنے کی تاثیر کم ہوتی ہے، گناہ کی طرف خیالات کم جاتے ہیں. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بات بتلائی کہ لوگ یا تو اپنے مفاد کے لیے سلام کریں گے یا انہی کو سلام کریں گے جن سے جان پہچان ہے. جبکہ آپ نے تو فرمایا علی من عرفت ومن لم تعرف، جس کو آپ جانتے ہیں اس کو بھی سلام کرو اور جس کو نہیں جانتے ہو اس کو بھی سلام کرو، سب کو سلام کرو. یعنی آپ اگر بہترین شاندار قسم کی موٹر سائیکل پر ہیں یا آپ شاندار قسم کی کار میں فراری میں آپ گھوم رہے ہیں اور ایک ٹھیلے والا بھنگار کا ٹھیلے والا ہے جو کہ کباڑی ہے اور لوگوں سے بھنگار چنتا پھر رہا ہے، آپ جانتے ہیں کہ وہ مسلمان ہے، آپ کا کام ہے آپ ان کو سلام کرو تاکہ یہ پتہ چل جائے کہ آپ بھی مسلمان ہیں، یہ پتہ چل جائے کہ آپ کے اندر واقعتا اسلام ہے. فرمایا کہ علی من عرفت ومن لم تعرف، آپ جانتے ہو یا نہ جانتے ہو مسلمان ہے اس کو سلام کرو. تو سلام کا رواج یہ ہماری ذمہ داری ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب میں بلائیں اور مصیبتوں کے نازل ہونے کے جو اسباب ہیں اس میں سے ایک سبب یہ بھی ہوگا اکرم الرجل مخافت شرہ، کہ انسان آدمی کا اکرام اس کے شر سے بچنے کے لیے کیا جائے گا. یعنی آدمی کسی کو سلام مارے گا نا تو سلام اس لیے مارے گا، سلام کر کرا دو بابا اس محلے میں رہنا ہے اپنوں کو، کیا کے لیے اس محلے میں رہنا ہے، یہاں سے اپنی گزر ہے، کہیں پکڑ پکڑ لیا تو کوئی بھروسہ نہیں اس کا، دادا پہلوان آدمی ہے اس لیے سلام مارتے ہوئے چلو، نہیں تو دس لوگوں کے سامنے ذلیل کرے گا. یہ قیامت کی نشانی، یہ مصیبتوں اور بلاؤں کے نازل ہونے کے اسباب میں سے ہے. اس لیے ہم مسلمان ہیں، ہمارا عقیدہ ہے کہ سلام عام ہونا چاہیے، سلام جنتیوں کا عمل ہے. اس لیے ہم تحیہ کریں، ارادہ کریں، اولاً تو اللہ کا شکر ادا کریں اس رب ذوالجلال نے ہمیں ایمان کی توفیق عطا فرمائی، قرآن سے ہمیں وابستہ کیا، ہم اچھے اعمال کی طرف اپنے آپ کو راغب کریں، برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی کوشش کریں اور سلام کو خوب رواج دیں، سلام کو خوب عام کریں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کی اصلاح فرمائے.